أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم الله أكبر میرے محترم بھائیو اور دوستو اور بہنو کیا صرف زندگی اسی لیے ہے کہ کماتے کماتے مر جاؤ کچھ جمع کرو کچھ تعمیر کرو کچھ پہنو کچھ کھاؤ کسی مٹی کی ڈھیری کے نیچے جا کے مٹی ہو کے ہمیشہ کے لیے بھلا لیے جاؤ یہ کائنات کیا اسی لیے بنی ہے یہ سورج کا چمکنا چاند تاروں کا حسن و جمال کہکشاؤں کا سفر قوس و قزح کے رنگ موسموں کا بدلنا سمندروں کی موجیں بادلوں کا پانی بارش کے قطرے خوبصورت وادیاں بہتے دریا گنگناتی ندیاں شور مچاتی آبشاریں یہ اتنی خوبصورت کائنات اللہ نے پیدا فرمائی کیا اس لیے ہے کہ بس مال اکٹھا کرو فراڈ دھوکہ جھوٹ خیانت بددیانتی انسانیت کے نام پہ دھبا ایمان کو سلا دینا غیرت کو دفن کر دینا انسانیت کی چادر پھاڑ دینا اور صرف کمانا اور کمانا اور اسی سفر میں نہ جانے بلا لے پیا کس گھڑی تو نہیں کب بلاوا آیا ہو گیا ابھی وہ دعوے کر رہا تھا اے میرا تے اے میرا تے اے تو میں دیونا نہیں تے اے میں ابھی دیتا اور ابھی آنکھ بند ہوئی وہ سب پرایا ہو گیا کدھر گیا اجل ہی نے اجل کہتے ہیں موت کو اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا بڑے بادشاہ تھا اسی سے سکندر صفاتے بہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا پڑا رہ گیا سبیوں نے ٹھاٹ سارا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے بھائیو
پہلے زندگی کی کوئی منزل طے کرو، کوئی مقصد بناؤ۔ ہر مسافر چلنے سے پہلے اپنی منزل کا چناؤ کرتا ہے۔ لاہور اڑنے سے پہلے میرا چناؤ تھا کہ میں نے بارسلونا جانا ہے، میں نے اس کے لیے وہ راستہ اختیار کیا، مجھے اللہ نے پہنچا دیا۔ زندگی ایک سفر ہے، وہ سب سے بڑا سفر ہے، سب سے اہم سفر ہے، سب سے عظیم سفر ہے۔ چھوٹا سا سفر منزل طے، راستہ طے، سواری طے۔ زندگی کا سفر کہاں جا رہے ہو، کیا منزل ہے، کیا سمت ہے، کس چیز کو ٹارگٹ بنایا ہے، ہر گیم کا گول ہے، اس پہ جا کے ختم ہوتی ہے۔ اس زندگی کا کیا گول ہے، کیا وہی جو میں نے پہلے بتایا ہے، کمانا اور کمانا مر جانا ہے۔ جس نے بنایا اس سے پوچھو کہ اس نے کیوں بنایا ہے۔ آج پوری دنیا کے انسان بڑے دھوکے میں جا رہے ہیں، 700 کروڑ انسان ہیں، اللہ کی قسم قابل رحم انسانیت ہے، انہیں نہ یہ پتہ ہے بنانے والا کون ہے، نہ یہ پتہ ہے زندگی کی کون سی راہیں صحیح ہیں، نہ یہ پتہ ہے کہ جا کہاں رہے ہیں، نہ یہ خبر ہے کہ انجام کیا ہے، نہ اس کا پتہ ہے کہ موت کے بعد کیا ہونے والا ہے، کہ کتنے بڑے بڑے زندگی کے سوال ہیں۔ کیوں صبح اٹھتے ہی ہمارے سر پہ یورو کا بھوت ہوتا ہے، اور سوتے ہوئے بھی، اٹھتے ہوئے بھی، جوانی بھی ڈھل گئی، بڑھاپا بھی آ گیا، قبر بھی سامنے ہے، پھر بھی ایک ہی دھن ہے، یہی تجھ کو دھن ہے، رہوں سب سے اعلیٰ، وہ زینت نرالی، وہ فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آپ کے کیا کیا ستایا۔ اولاد بھی کہتی ہے مرد ابا جی پردہ کر جاوے، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، جہاں میں ہے عبرت کے ہر سو نمونے، مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ بو نے، کبھی غور سے یہ بھی دیکھا ہے تو نے، جو معمور تھے وہ محل اب ہے سونے، معمور آباد، جو آباد حویلیاں تھیں، ویران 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 ہیں، هل تحس منهم من احد او تسمع لهم رکزا، کوئی نظر آتا ہے، کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دیتی ہے، ان کی کھنڈر نما حویلیاں دیکھو، ان کی وحشت زدا قبریں دیکھو، ان کی نسلوں کا مٹ جانا دیکھو، ایک ایک چیز پکار پکار کے کہہ رہی ہے کہ یہ دنیا منزل نہیں، مسافر خانہ ہے، مال مقصود نہیں، دھن دولت عزت یہ چیزیں راستے کی ہیں، منزل کوئی اور ہے، منزل کوئی اور ہے، منزل کوئی اور ہے، وہ کون ہے، وہ اللہ ہے، وہ کون ہے، وہ اللہ ہے، وہ کون ہے، وہ اللہ ہے، وہ کیسا ہے، لا الہ الا ہو، کوئی اس جیسا ہو تو بتاؤں وہ کیسا ہے، کہ اس کے سوا کوئی معبود ہی نہیں، اس کے سوا کوئی پوجا کے قابل ہی نہیں۔ وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ، جب مانگنا ہو تو اللہ سے مانگ، وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، جب مدد کے لیے پکارنا ہو تو صرف اللہ کو پکار، اللہ کی بنی ہوئی مخلوق کو نہ پکار، اللہ کے بنے ہوئے بندوں کو نہ پکار، اسے پکار جسے کسی نے بنایا نہیں،
اسے بلا جسے آنا نہیں پڑتا. مجھے تو بیان کرنے کے لیے آنا پڑا، آپ کو سننے کے لیے آنا پڑا، اور اسے آنے کے لیے کہیں بھی نہیں آنا پڑتا، جانے کے لیے کہیں بھی جانا نہیں پڑتا کہ لا مکان ہے، لا زمان ہے، لا یعوی ہے مکان، ولا یشتمل علیہ الزمان، وہ زمانے کی قید سے پاک ہے اور مکان کے بندھن سے مشرق مغرب شمال جنوب سے پاک ہے، ضرورت حاجت سے پاک ہے. بلاؤں تو آنے کے لیے اسے آنا نہیں پڑتا، تو کدھر ہے؟ اَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، کدھر ہے؟ نَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اتنا دور ہے کہ لا تَرَاهُ الْعُيُونُ، نظر سے دور ہے، خیال لا تُخَالِطُهُ الظُّنُونُ، خیال سے بھی دور ہے، نظر سے بھی دور ہے. آتا کیسے ہے؟ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، تیری اس شہرت سے زیادہ میں تیرے قریب ہوں. وَإِذَا سَأَلَكَ عَنِّي عِبَادِي فَإِنِّي قَرِيبٌ، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ، وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ. کیسا ہے؟ مدد کے قابل ایک، آنے والا ایک، مدد والا ایک، معبود بھی ایک، بادشاہ بھی ایک، واحد بھی ایک، شہنشاہ بھی اکیلا، موت سے پاک اکیلا، سوال سے پاک اکیلا، ضرورت حاجت سے پاک اکیلا، نیند اونگ سے پاک اکیلا. شہنشاہی کیسی ہے؟ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَمَا تَحْتَ الثَّرَى، زمین سے آسمان تک اللہ کا، آسمان سے زمین تک اللہ کا، زمین آسمان کے درمیان اللہ کا، زمین کے نیچے تہ تہ در تہ جو کچھ ہے اللہ کا، اسے کسی نے نہیں بنایا، لم یولد، اس نے کسی کو نہیں اپنے اندر سے جنا، لم یلد، کسی کا باپ نہیں، ولم یولد، کسی کا بیٹا نہیں، احد، اکیلا، سمد، بے نیاز، لم یلد، کسی کا باپ نہیں، ولم یولد، کسی کا بیٹا نہیں، ولم یکن لہ کفوا احد، کوئی اس جیسا نہیں ہے. کائنات کا اکیلا بادشاہ، خزانے بھرے ہوئے، للہ خزائن السماوات والارض، کائنات اس کے قبضہ قدرت میں، الارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه، آسمان اس کی جکڑ میں، زمین اس کی پکڑ میں، موسم پر اس کا راج ہے، بادل اس کے غلام ہیں، آندھی بارش بجلی برق باپ، اس کی بنائی ہوئی ادنا مخلوق ہے، وہ بننے سے پاک ہے، ہر چیز کا بنانے والا ہے، وہ کھانے سے پاک ہے، سب کو کھلانے والا ہے، وہ سونے سے پاک ہے، سب کو سلانے والا ہے، وہ لینے سے پاک ہے، سب کو دینے والا ہے، شکل سے پاک ہے، سب کو شکل دینے والا ہے، رنگ سے پاک ہے، سب کو رنگ دینے والا ہے، ضرورتوں سے پاک ہے، سب کی ضرورتیں پیدا کرنے، سب کی ضرورتیں پوری کرنے والا ہے، جوڑے سے پاک ہے، سب کا جوڑا جوڑا بنانے والا ہے، موسموں سے پاک ہے، رنگ بو سے پاک ہے، سب کائنات کو رنگ بو سے سجایا، موسموں سے خوبصورت بنایا. کیسا ہے؟ لا تأخذه سنة، اونگتا نہیں، ولا نوم، سوتا نہیں. کیسا ہے؟ سواب منکم من اسر القول ومن جہر بہی. میں تو زور سے بول رہا ہوں، آپ بھی سن رہے ہیں، میں بھی سن رہا ہوں. وہ کہتا ہے تم زور سے بولو، زور سے بولو، واسر، آہستہ بولو، آہستہ بولو، یا النجوہ، النجوہ، الاخفا، یعلم السر واخفا. اخفا کیا ہے؟ میری بات آپ سن رہے ہو، یہ زور سے میں کہتا ہوں، یہ میں سن رہا ہوں، آپ نہیں سن رہے ہیں،
پھر میں کہتا ہوں میں نے ہونٹ بن زبان تالو سے دل سے اللہ کو پکارا, میرا اللہ کہتا ہے یہ بھی سن لیا ہے, یہ بھی سن لیا ہے. میرے بھائیو بہنوں, اللہ نے مجھے پیدا کیا, اللہ نے آپ کو پیدا کیا, اللہ مجھے موت دے گا, اللہ آپ کو موت دے گا, اس زمین کو مارے گا, آسمان کو مارے گا, کائنات کو مارے گا. اذا الشمس کورت, آسمان کی موت, واذا النجوم انکدرت, ستاروں کی موت, واذا الجبال سیرت, پہاڑوں کی موت, واذا العشار عطلت, جانوروں کی موت, واذا الوحوش حشرت, جنگلی جانوروں کی موت, واذا البحار سجرت, سمندروں کی موت, اذا السماء انفطرت, آسمان پھٹا, واذا الكواكب انتثرت, ستارے جھڑے, واذا البحار فجرت, اے تمہارا بارسلونا کا سمندر جو اس دن بدنصیب زندہ ہوں گے وہ دیکھیں گے اس کو پھڑکتا ہوا آسمان کی طرف, اس کے شعلے سات سمندر میں اللہ آگ لگا دے گا. کیا مشکل ہے, ہائیڈروجن آکسیجن ہے, اس کو پھاڑ کے پانی بناتا ہے, اس میں وہ اپنی قدرت کو نازل فرمائے گا. سب آگ ہے, سب آگ ہے, کل من علیہا فان, سب انسانوں کو مرنا, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر جاندار کو مرنا, کل شیء ہالک, ہر بے جان کا مرنا. موت سے پاک اللہ, زوال سے پاک اللہ, ہر عیب سے پاک اللہ, اس اللہ کو اپنی منزل بناؤ, اس اللہ کو اللہ کے واسطے پیسے کی پوجا مت کرو, پیسے کی پوجا مت کرو. جب اللہ کے آگے سر جھکایا ہے تو اللہ کو رب مانو, اللہ کو رب مانو کہ پالنے والا اللہ, الحمدللہ رب العالمین, پالنے والا اللہ, سبحان رب العظیم, پالنے والا اللہ, ربنا لک الحمد, پالنے والا اللہ, سبحان رب الاعلى, پالنے والا اللہ, قل اعوذ برب الفلق, پالنے والا اللہ, قل اعوذ برب الناس, پالنے والا اللہ, ربنا ولک الحمد, پالنے والا اللہ, ان ربکم اللہ الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر فتبارك الله رب العالمين. جہاں مرضی رہو, کوئی اللہ نے پابندی نہیں لگائی, ایک پابندی لگائی ہے, اللہ کو ڈھونڈ, اللہ کو ڈھونڈ, اللہ کی طلب میں نکل, اللہ کو منزل بنا. یبنا آدم, یبنا آدم, اطلبنی تجد, اطلبنی تجد, پوری سنو, پوری سنو. یبنا آدم خلقتک لعبادتی فلا تلعب, او میرے بندے, بے شک بارسلونا میں رہو یا مکے میں رہو, لیکن میرا بن کے رہ جہاں بھی رہے. خلقتک لعبادتی فلا تلعب, میں نے تمہیں اپنے لیے پیدا کیا ہے, اپنے آپ کو ضائع نہ کر, شراب میں, جھوٹ میں, ظلم میں, زنا میں, فراڈ میں, فریب میں, اپنے آپ کو ضائع نہ کر, ضائع نہ کر, ضائع نہ کر, میرا بن کے رہ. تو بارسلونا بھی مکہ ہے, میرا آخری بن کے رہے گا تو مکہ بھی تیرے لیے جہنم کی آگ ہے. یا ابن آدم خلقتک لعبادتی فلا تلعب, میں نے تجھے اپنے لیے بنایا ہے تو تو کیا کر, تو بھی میرا بن کے رہو, میرا بن کے رہو. وتکفلت برزقک فلا تتعب, میں تیری روٹی کا ذمہ لے چکا ہوں. یہ دل سے نکال دے کہ شراب نہیں بیچوں گا تو روٹی کہاں سے پوری ہوگی. جب میں ذمہ لے چکا ہوں, من اوصل الیک الغذا وانت جنین فی بطن امک, مجھے یہ تو بتا ماں کے پیٹ میں روٹی کون پہنچا رہا تھا, وہاں تجھے رزق کون دے رہا تھا. اچھا مجھے یہ تو بتا جب تو ماں کی گود میں آیا تو ادبت لک عرقین رقیقین ينبعان لک لبنا خالصا دافعا فی الشقاق وباردا فی الصیف, مجھے یہ تو بتا, مجھے یہ تو بتا
جب وہ ماں کی گود میں تھا تو چھاتیوں سے دودھ کس نے نکالا تھا؟ دودھ کس نے نکالا تھا؟ مجھے یہ بتا، مجھے یہ بتا، تمہیں لطفے سے انسان کس نے بنایا تھا؟ مجھے یہ بتا، الم نجعل له عینین، یہ آنکھیں کس نے بنائی؟ ولسانا، یہ زبان کس نے بنائی؟ وشفتین، یہ ہونٹ کس نے بنائے؟ یصورکم فی الارحام کیف یشاء، اچھا مجھے یہ تو بتا، تمہیں ماں کے پیٹ میں یہ رنگ، یہ روپ، یہ صورت، یہ مورت کس نے عطا کی تھی؟ جس نے وہاں رزق پہنچایا وہ تمہیں ماں کے پیٹ میں نہ بھولا، بارسلونا میں بھول گیا ہے، تمہیں مدینہ مکہ میں بھول گیا ہے، لندن امریکہ میں ایک ہی رب ہے، مدینہ مکہ میں ایک ہی رب ہے، لاہور پاکستان کراچی دلی کا ایک ہی رب ہے، ساری کائنات کا ایک ہی رب ہے، تو جس رب نے ماں کے پیٹ میں دیا تو اسی رب کے بارے میں کہتا ہے، جھوٹ نہیں بولوں گا تو پھر کام کیسے چلے گا، شراب نہیں بیچوں گا تو پھر میرا کاروبار کیسے چلے گا، نہیں نہیں، تکفل تو برس فلا تتعب، او میں ذمہ لے چکا ہوں تیری روٹی کا، تیری اگلی نسلوں کا بھی میں ذمہ لے چکا ہوں، فلا تتعب، لا تتعب، تھکو نہیں، تھکنا تو ہے، وہ زندگی کا حصہ ہے، تھکنے کا مطلب ہے غلط راستوں سے روٹی نہ بنا، غلط راستوں سے پیسہ نہ بنا، جھوٹ سے، چوری سے، شراب سے، جوئے سے، ان چیزوں سے پیسہ نہ بنا، میں تجھے دیکھ رہا ہوں، تیری سن رہا ہوں، سمندر کی تہ میں چلنے تیرنے والی والی مچھلیوں کو بھی دیکھ رہا ہوں، انہیں بھی رزق پہنچاتا ہوں، اندھیروں میں رینگنے والے کیڑے مکوڑوں کو روٹی دیتا ہوں، تو میری ماں جو مجھے نہیں مانتے میں تو ان کو بھی کھلاتا ہوں، جو کہتے ہیں اللہ ہے ہی کوئی نہیں کہ میں تو ان کو بھی کھلاتا ہوں، ان کے دسترخوان بھی سجاتا ہوں، تکفل تو بے رزق فلا تتعب، میں رزق کا ذمہ دار، غلط راستوں پہ مت جا، یا ابن آدم اطلبنی تجدنی، میرا بندہ کدھر دوڑتا ہے، آ میری طلب میں آ، تو میری طلب میں آ، میں وعدہ کرتا ہوں میں تیرا بن جاؤں گا، تو میرا بن جائے گا، فَإِن وَجَدْتَنِي وَجَدْتَ كُلَّ شَيْءٍ، تو نے مجھے پایا تو نے سب کچھ پایا، وَإِن فُتْتَنِي فَاتَكَ كُلُّ شَيْءٍ، اگر تو نے مجھے پایا تم نے سب کچھ کھو دیا، اللہ کو پا لینا زندگی کی منزل ہے، اللہ کا راضی ہونا زندگی کی منزل ہے، اللہ کو ڈھونڈنا زندگی کا سفر ہے، پھر یہ راستے کی چیزیں ہیں، کمائی ہے، کاروبار ہے، تجارت ہے، زراعت ہے، تعلیم ہے، شادی ہے، بیاہ، یہ راستے کی چیزیں ہیں، منزل اللہ ہے، منزل اللہ ہے، منزل اللہ ہے، اللہ کو کیسے زندگی سے نکالو گے؟ جنہوں نے نکال دیا تو کیا اللہ کا وجود مٹ گیا؟ وہ ہے سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، او میرا بندہ آنکھیں کھولنا، کائنات کا ذرہ ذرہ بتائے گا اللہ ہے، اٹھتی موجیں، برستے بادل، گرجتے بادل، چمکتی بجلیاں، برستی بارش، یہ بتائے گی کہ اللہ ہے، اللہ ہے، ایک چھوٹی سی گاڑی خود نہیں چلتی، تم بیٹھ کے چلا کرو، اس کائنات کو کوئی چلانے والا نہیں ہے، یہ خود ہی چل رہی ہے، نہیں نہیں، الشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم، والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر، ولا الليل سابق النهار كل في فلك يسبحون، یہ چاند تیرے اللہ کے تابے، سورج تیرے اللہ کے تابے، تارے ستارے تیرے اللہ کے تابے، دن اور رات تیرے اللہ کے تابے، اندھیرا اجالا تیرے رب کا غلام، انسان جنات تیرے رب کے غلام، جبریل میکائیل تیرے رب کے غلام، تو بھی اللہ کا بن جا، یہ لا الہ الا اللہ کا پیغام ہے، یہ لا الہ الا اللہ ایگریمنٹ ہے، لا الہ الا اللہ ایگریمنٹ ہے کہ یا رب تجھے راضی کریں گے، تجھے راضی کریں گے، پھر اس راستے میں جو آئے گا اگر تیری رضا ہے تو قبول کریں گے، تیری رضا نہیں ہے تو ہم انکار کریں گے، پھر جان کی بازی لگانی پڑی، کھیل جائیں گے،
مال چھوڑنا پڑا چھوڑ جائیں گے، تم ایک شراب کی چھوٹی دکان نہیں چھوڑ سکتے۔ تین بر اعظم پر حکومت تھی یزید کی، تین بر اعظم پر یزید کی حکومت تھی، اچھوں سے برے اور بروں سے اچھے اللہ تعالیٰ نکالتا چلا آیا ہے۔ 22 برس کی عمر میں یزید کا بیٹا حکمران بنا، معاویہ بن یزید رحمت اللہ علیہ، 40 دن حکومت کی۔ اس کے باپ نے پوری دنیا میں اپنے ظلم و ستم سے تھاپ بٹھا، دشمن سر اٹھانے کے قابل نہ رہے، تین بر اعظم میں اس کا جھنڈا لہرا رہا ہے اور یہ 22 سال کی عمر میں حکومت پہ بیٹھ رہا ہے۔ جو جوانی کی پاگل پن کی عمر، صرف 40 دن حکومت کی، 40 دن، 40 دن اپنے آپ سے جنگ لڑ رہا تھا۔ ایک طرف آخرت تھی، ایک طرف تین بر اعظم کی سلطنت تھی، یہ جنگ لڑنا تم سے ہی کرو، ایک طرف اللہ کا رکھو، ایک طرف جھوٹ کو رکھو، ایک طرف اللہ کو رکھو، ایک طرف شراب کو رکھو، ایک طرف اللہ کو رکھو، ایک طرف سود کو رکھو، ایک طرف اللہ کو رکھو، ایک طرف اس گھٹیا دنیا کو رکھو، ایک طرف اللہ کو دیکھو، ایک طرف ان غلط راہوں کو دیکھو، فیصلہ خود کرو۔ ایک نوجوان کی کہانی سنا رہا ہوں، ایک طرف تین بر اعظم کی حکومت تھی، پورے تین بر اعظم میں دشمن کوئی نہ تھا، خزانہ سونے چاندی سے بھرا ہوا تھا، اور ایک طرف اللہ تھا اور اللہ کا رسول تھا اور آخرت تھی اور جنت تھی۔ 40 دن اپنے آپ سے لڑتا رہا، لڑتا رہا، لڑتا رہا، یہاں تک کہ ایمان نے فتح پائی۔ ہے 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 ہے، کبھی اپنی تاریخ ہی پڑھ لیا کرو۔ ایمان نے فتح پائی، 40 دن کے بعد اس نے اپنے سارے خاندان کو اکٹھا کیا اور کھڑے ہو کے تقریر کی، کہا لوگو، میرا باپ سالم تھا، وہ جابر تھا، اس نے ظلم کیا، اس نے آل رسول کا خون بہایا، اس نے عام لوگوں کا خون بہایا اپنے تخت کو طاقت پہنچانے کے لیے، یہاں تک کہ یہ تاج و تخت میرے قدموں میں آیا، لیکن میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں اور تمہیں گواہ بناتا ہوں، جس تخت کے نیچے حسین کا خون ہو میں اس پہ لعنت بھیجتا ہوں، یہ ہے تمہاری حکومت، جاؤ جس کو مرضی دے دو۔ تین بر اعظم کی حکومت چھوڑنے والے جب قیامت کے دن اکٹھے ہوں گے تو بارسلونا کا شراب بیچنے والا کیا کہے گا؟ میں کتوں کھاندا؟ اللہ اس کو آگے کرے گا، اے نوے اکلت، اے بے کہہ کھلوتا ہے تیرے اگوں۔ میرے بھائیو، آج فیصلے کرو کہ تمہیں اللہ چاہیے یا یہ چند دن کی بہار چاہیے، آج فیصلہ کر کے اٹھو، تمہیں اللہ چاہیے یا یہ مٹ جانے والا جہان چاہیے، جسے آخر چھوڑ کے جانا ہے، جسے آخر جتنا بناتے ہو چھوڑ کے کیوں نہیں چلے جاتے؟ تو کہب سو حوص کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا، عذاب اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا، کیا بدیا بھینسا بیل شکر، کیا گونی پلا سر بھارا، کیا گیہوں چاول بوٹ مٹر، کیا آگ ہوا اور انگارا، سب ٹھاٹا پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا۔ جنازے اٹھتے دیکھو، یا میں تمہارے قبرستان سے ہو کر آ رہا ہوں، چھوٹے چھوٹے کھڑکیاں شیشے لگے ہوئے ہیں اندر، اتنی سی جگہ پہ، اب قیامت تک کے لیے یہیں پڑے رہنا ہے، جب یہ انجام ہے تو میں اللہ کو کیوں ناراض کروں؟ یہی کربلاؤں کا پیغام تھا اور ہے، وہ صرف رونے کے لیے نہیں ہے، وہ صرف رونے کے لیے نہیں ہے، ہم نے دین کو رسم و رواج بنا لیا، ربیع الاول آیا، جلوس نکلے، محرم آیا، رونا دھونا ہوا، تو یہ پیغام ہے زندگی کا، یہ روشن شاہراہ ہے، یہ چمکتے روشن مینار ہیں جو یہ پیغام دے کے جا رہے ہیں کہ اللہ کو پانے کے لیے اولاد سوا کروانی پڑے، کروا دو۔ ہاں، کوئی سوکھا کم نہیں، میرے بیٹے کا بازو ٹوٹ گیا، اوے اوے، وہ چیخے مارے، میں اٹھ کے باہر چلا گیا، حالانکہ بازو ہی ٹوٹا تھا،
वो ठीक भी हो गया, लेकिन उसका वो तड़पना मुझसे नहीं देखा जा रहा एक बाप होने की हैसियत से। मैं तुम्हें 1350 साल पीछे ले जाता हूं, ये मेरे नबी का नवासा है और ये अगर उसकी औलाद ज़बह हो रही, उसका एक बोल उसकी सारी नस्ल को बचा सकता है और उस एक बोल पर उसकी जन्नत में कोई फर्क नहीं आ सकता। मैं और तुम तो इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि अल्लाह राजी होकर जन्नत अता फरमाए, जहन्नम से बचा ले। बेनियाज है, पता नहीं, कह दे जाओ मुझे कुछ कबूल नहीं। अगर जो उसकी रहमत से बड़ी दूर की बात है, हमें 100% यकीन है कि अल्लाह ताला हमारा ये जमा गुना कबूल करेगा, हमारी बख्शिश का जरिया बनाएगा, लेकिन यकीन तो नहीं है, यकीन तो नहीं है। बेनियाज से तेरी डॉट है नाल परीत, वड्डी जात नाल परीत है, यकीन तो नहीं है। यहां तो यकीन था कि मेरे नबी अभी इन बच्चों का दूध नहीं छूटा और मेरे नबी फरमा चुके हैं हसन और हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं, मेरी बेटी फातिमा जन्नत की औरतों की सरदार है, अली तेरा घर जन्नत में मेरे घर के सामने है, फिर क्यों सवाल बोल देते हैं। हाथी को पकड़ाना था, हाथी को पकड़ाना था, अरे मदीने में जाके तौबा कर लेते कि अल्लाह माफ कर दे, जालिम की बैत कर ली माफ कर दे, तो पहले ही माफी मिल चुकी है, पहले ही माफी मिल चुकी है। अपनी तारीफ उठाओ, देखो कि कायनात का पाकीजा खून कैसे पानी की तरह बहा है। 17 नौजवान हजरत फातिमा के घर के ज़बह हुए, ये पैगाम दिया है कि हम अल्लाह को राजी करने के लिए आखिरी हद तक जा सकते हैं। बाप होकर मैं टूटा बाजू बच्चे का ना देख सका और वहां गर्दने कट रही हैं, ज़बह कर रहे थे कम वक्त, गिर रहे हैं ज़बह हो रहे हैं, गिर रहे हैं ज़बह हो रहे हैं, माथे पे शिकन नहीं है। इलहक बेअहले, जाओ बेटा अपने नाना से मिल जाओ, अपने बाप से मिल जाओ, अपने चाचा से मिल जाओ, जाओ पैगाम है कि हमने अल्लाह को पाने के लिए हर बाजी खेलनी है, हम इसमें हार नहीं चाहते। हम सारी दुनिया हार सकते हैं, इज्जत के सौदे कर सकते हैं, माल के को ठोकर मार सकते हैं, औलाद को सरेदार चढ़ा सकते हैं, कि ऐ अल्लाह हम तुझे नहीं खो सकते, ये घाटे का सौदा है। मैं रो के कह रहा हूं ये घाटे का सौदा उम्मत कर चुकी है, चंद कौड़ियों पे ईमान बेच रहे हैं, चंद टकों पे, चंद टकों पे कुरान बेच रहे हैं, ईमान बेच रहे हैं, दीन बेच रहे हैं। ये पैगाम है अल्लाह, ऐ अल्लाह तू मिला तो सब कुछ मिला, तू ना मिला तो कुछ ना मिला। आखिर ये मासूम बच्चे अब्दुल्ला रहे, अली बिन हुसैन से तो नस्ल चली, बीमार थे, अल्लाह ने एक बचाया था कि नस्ल चले। मासूम बच्चा अब्दुल्ला, दो बच्चे पहले जब हो चुके, अली अकबर, अली असगर, ये अब्दुल्ला, अब बाप बेटा रह गए थे बस, बाकी सब कटे पड़े थे। तो ख्याल आया कि बच्चे को एक नजर दे, बाप पर एक नजर देखो, और उनके जी में था इस मासूम बच्चे को कोई क्या कहे, तो स्पेशल कैमरे से बुलवाया, तकदीर अभी कुछ और आजमाइश में डालना चाहिए। 2 साल का मासूम बच्चा, उसे बुलवाया और उसे प्यार किया और बजाय गोद में लिटाने के यहां बिठा लिया, वो बिठाना इम्तिहान बन गया। इब्नुल मुवक्किल कूफे के लश्कर में काम था, इब्नुल मुवक्किल, उसने जो तीर जोड़ के मारा सीधा यहां आके हलाक, उस बच्चे की आह भी ना निकली,
یہاں ہے اپنے بیٹے کا خون دونوں ہاتھ یوں کر کے دیا ہے، گردن کا نکلا ابلتا خون اپنے لب بھر لیا اور یوں آسمان کی طرف بلند کیا کہ اے میرے رب اگر تو راضی ہے تو سستا سودا ہے، لیتک تحلو والحیاۃ مریرۃ ولیتک ترضى والانام عذاب ولیت الذی بینی وبینک عامر وبینی وبین العالمین خراب ولیت شرابی من ودادک صافیہ وشربی من ماء المعین السراب اذا صح منك البد فالکل حجن وکل الذی فوق التراب التراب، اے اللہ تو راضی ہے تو کوئی گلہ نہیں، ان سے بدلہ خود لے لینا، میں تیری تقدیر پر راضی ہوں۔ جس امت کی تاریخ میں ایسے روشن واقعات ہوں وہ یہ جھوٹ بولے روٹی کے لیے، دھوکہ دے روٹی کے لیے، حرام بیچے روٹی کے لیے، کیوں کیوں کیوں؟ کیا جنت کو آگ لگ گئی؟ کیا دوزخ بجھ گئی؟ کیا قبر کی تاریکیاں ختم ہو گئیں؟ کیا اللہ تعالیٰ نے شریعت بدل دی؟ اور اللہ تو اللہ ہے، اپنے نبی کا سامنا کیسے کرو گے؟ کیسے سامنے کھڑے ہو گے؟ جب ان کی اولاد کٹے ہوئے سروں کے ساتھ دائیں بائیں کھڑی ہوگی کیسا سامنا کرو گے؟ بہت بڑا مجمع آیا ہوا ہے اور اکثر نوجوان ہیں، آج طے کر کے اٹھو، یہاں سے توبہ کر کے اٹھو، میں تم سے کوئی چندہ مانگنے نہیں آیا، میں تم سے توبہ کی اپیل کرتا ہوں، اللہ کے واسطے اللہ سے صلح کرو، اللہ سے صلح کرو، اس اندھیر زندگی سے نکلو، ان دھوکوں سے نکلو، ان پر پیچ راہوں سے واپس آؤ، اپنے نبی کی روشن شاہراہ پہ چلو، جہاں روشنی روشنی ہے، اندھیرا ہے ہی کوئی نہیں، اجالا ہی اجالا ہے، اندھیرا ہے ہی کوئی نہیں، اپنے اللہ کو اپنی منزل بناؤ، نیت کرتے ہو؟ نیت کرتے ہو؟ آج توبہ کرتے ہو؟ ایک دفعہ کہو میرے ساتھ، یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر زور سے کہو یا اللہ میری توبہ، ہائے تمہیں خبر ہے کیا ہوا ہے، ارے تمہیں خبر ہے کیا ہوا ہے، اگر دل سے کہا ہے تو رب ذوالجلال کی قسم ایسے بیٹھے ہو جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے جنم لیا ہو، اس حال میں جتنے فرشتے ہیں جتنے وہ خوش ہو رہے ہیں، اگر اللہ ان کو اجازت دیتا تو کھل کے تمہارے سامنے آتے، جنہوں ہونٹوں سے تم نے توبہ کہا ہے ان کے آگے بوسے لیتے، اس حال کا ایک ایک ذرہ تمہیں دیکھ کے مست اور خوش ہے، آسمان تک جنت کے دروازے کھل چکے ہیں، اللہ اپنے عرشوں پر خوش ہے، فرشتے ساتوں آسمان کے اس محفل مجلس کے سارے خوش ہیں کہ آج امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہزاروں کا مجمع اور نوجوانوں کا مجمع توبہ کر لی، صلح کر لی، اللہ سے صلح کر لی، توبہ کا مطلب بھی بڑا خوبصورت ہے، واپس آ جانا، توبہ کا مطلب ہے واپس آ جانا، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں واپس آ جاؤ، میری چھاؤں میں آ جاؤ، میری رحمت میں آ جاؤ، میرے در پہ آ جاؤ، اس کا در کھلا ہے، اتنے گناہ کرو کہ آسمان کی چھت کو لگا دو، اتنے گناہ کرو کہ چاند تاروں کو بھر دو، اتنے گناہ کرو کہ سارے ستاروں گلیکسیز کو بھر دو، اتنے گناہ کرو کہ بلیک ہولز کو بھر دو، اتنے گناہ کرو کہ خلا کو بھر دو، اتنے گناہ کرو کہ آسمان کی چھت کو لگا دو، اور پوری دنیا فتوا دے یعنی کوئی بخشش نہیں، یہ پکا دوزخی، یہ پکا جہنمی، اور تو بے غیرت، تیری کوئی معافی نہیں، میرا اللہ کہتا ہے، اور اتنے گناہ کر کے بھی گھبرانا نہیں، ایک دفعہ کہنا یا اللہ معاف کر دو، میں سارے معاف کر دوں گا، سارے معاف کر دوں گا،
جتنا اللہ معاف کرنے پہ خوش ہوتا ہے اور کسی چیز پہ نہیں ہوتا. سو بھائیو اسپین کا بہت بڑا اہل ایمان کا مجمع ہے، توبہ کر، اپنے اللہ سے صلح کرو، لا الہ الا اللہ شمی گویا مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الہ، جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا، اللہ لا الہ الا ہو، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سامنے سر جھکانا. محمد الرسول اللہ، کلمے کا دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ. سبحان اللہ، اللہ نے کیا کلمہ بنایا، کیا عجب کلمہ بنایا ہے. ایک تو میں تمہیں یہ عرض کرتا ہوں، خدا نہ کہا کرو، ہمیشہ اللہ کہا کرو. خدا، ہم نے اللہ کا نام رکھا ہے، اللہ نے اپنا نام اللہ رکھا ہے. میرا نام طارق جمیل ہے، تم مجھے عبد الرحمن کہنے لگو یا تم مجھے سیف الرحمن کہنے لگو، بھائی میرا نام طارق جمیل ہے، سیف الرحمن نہیں ہے. اللہ نے اپنا نام اللہ رکھا، خدا ہم نے رکھا، اس نے اللہ رکھا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ خدا کہنا ناجائز ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آدر ڈالو کہ اللہ کہو، اللہ کہو، اللہ کہو. جو اس میں نور ہے، کسی اور لفظ میں نہیں. تم کہتے ہو نا یا خدا، تو تم اللہ کو ایک نام سے پکارتے ہو، اے وہ ذات جو کسی کا محتاج نہیں. اور جب تم کہتے ہو یا اللہ، یا اللہ، تو یا اللہ، میں اتنا لمبا کہوں، اب میں کہنے لگا یا رحمان، یا رحیم، یا ملک، یا قدوس، یا سلام، یا مومن، یا مہیمن، یا عزیز، یا جبار، یا متکبر، یا اللہ کے نام ہے صفاتی نام، متکبر، خالق، باری، مصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، یا فتاح، یا علیم، یا قابض، یا خافض، یا رافع، یا معز، یا مذل، یا سمیع، یا بصیر، یا حکم، یا عدل، یا لطیف، یا خبیر، یا حلیم، یا عظیم، یا غفور، یا شکور، یا عنیش، یا حسیب، یا مقیت، یا کریم، یا رقیب، یا مجیب، یا باعث، یا شہید، یا حق، یا وکیل، یا قوی، یا متین، یا ولی، یا حمید، یا موصی، یا مبدی، یا معید، یا واجد، یا ماجد، یا واحد، یا صمد، یا احد، یا قادر، یا مقتدر، یا مقدم، یا مؤخر، یا اول، یا آخر، یا ظاہر، یا باطن، یا والی، یا متعال، یا بر، یا تواب، یا منتقم، یا عفو، یا رؤوف، یا مالک الملک، یا ذا الجلال والاکرام، یا مقصد، یا جامع، یا غنی، یا مغنی، یا مانع، یا غار، یا هادی، یا نور، یا بدیع، یا باقی، یا وارد، یا رشید، یا صبور، یا حنان، یا منان. کتنی دیر لگی ہے اللہ کے صفاتی نام کے ساتھ میں نے پکارا، اب تم نے کیا کیا؟ اب تم نے کہا یا اللہ، تو تم نے اللہ کے تمام ناموں سے اللہ کو پکار دیا. میں نے کتنی دیر لگائی؟ 99 نام ایک سیکنڈ میں، تو 99 سیکنڈ، ڈیڑھ منٹ تم نے ایک یا اللہ، یا اللہ، میں کہا یا اللہ، سارے صفاتی ناموں سے اللہ کو پکار. صرف 99 نہیں، جو اللہ کو معلوم ہے وہ، جو ہمیں معلوم ہے وہ، جو نبیوں کو معلوم ہے وہ، جو میرے حبیب کو معلوم ہے وہ، اور وہ جو اللہ نے کسی کو اپنے نام نہیں بتایا وہ. تم کہتے ہو یا اللہ، تو سارے صفاتی نام سے اللہ کو پکارتے ہو. پھر حرف دو طرح کے ہیں، ایک جن پر نقطہ لگتا ہے، ایک جو بغیر نقطے کے ہیں. الف پہ نقطہ کوئی نہیں، با پہ نقطہ ہے، سین پہ نقطہ کوئی نہیں، شین پہ نقطہ ہے، سواد پہ نقطہ کوئی نہیں، سواد پہ نقطہ ہے. جن حرفوں پہ نقطہ ہے وہ کمزور ہیں، جن پر نقطہ نہیں وہ حرف طاقتور ہیں. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، اس میں سے ایک وجہ جو ساری مجمع کو سمجھ آ جائے گی کہ نقطے والا حرف اپنا مطلب بتانے کے لیے کسی اور کا محتاج ہے، نقطے کا محتاج ہے. بغیر نقطے والا حرف اپنا مطلب بتانے کے لیے کسی کا محتاج نہیں. یہ بات سمجھ میں آئی نا؟ اور بہت سی وجوہات ہیں.
والے حرف چڑھتے چاند کی طرح ہے اور نقطے والے حرف گھٹتے چاند کی طرح ہے. میرے رب نے جب اپنا نام بنایا تو اللہ کوئی نقطے والا حرف نہیں, ٹھیک ہے. جب اپنے حبیب کا نام رکھا تو محمد, کوئی نقطے والا حرف نہیں. دوسرا نام رکھا احمد, کوئی نقطے والا حرف نہیں. اللہ نے اپنا نام رکھا اللہ, چار حرف لایا. اللہ نے اپنے حبیب کا نام رکھا محمد, چار حرف لایا. اپنے حبیب کا دوسرا نام رکھا احمد, چار حرف لایا. اللہ چار حرف, محمد چار حرف, احمد چار حرف, لا الہ الا اللہ کوئی نقطے والا حرف نہیں, محمد رسول اللہ کوئی نقطے والا حرف نہیں, لا الہ الا اللہ کوئی نقطہ نہیں, محمد رسول اللہ کوئی نقطہ نہیں, لا الہ الا اللہ بارہ حرف, لا الہ الا اللہ بارہ حرف, محمد رسول اللہ بارہ حرف, محمد رسول اللہ بارہ حرف. کیویں تولیا ہے میرے رب, کیسا تولا ہے میرے رب نے. تو اللہ کو راضی کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ کلمے کا دوسرا حصہ محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ. جہاں مرضی رہو محمدی بن جاؤ, محمدی بن جاؤ. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے جس کے بغیر سفر نہیں ہو سکتا, محمد رسول اللہ ویزا ہے جس کے بغیر انٹری نہیں ہو سکتی. جنت میں جانے کے لیے پاسپورٹ بھی چاہیے, ویزا بھی چاہیے. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے, محمد رسول اللہ ویزا ہے. اللہ نے پاسپورٹ مفت میں دے دیا, ویزا لگواؤ. یا تو بغیر کاغذات کے چھپ جاؤ گے, رہ جاؤ گے. اتھے کاغذ ویکھن والے بڑے تکڑے نے, وہاں نہیں چھپ سکتے. وہاں محمدی ویزا دکھانا پڑے گا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک زندگی کا نام ہے, ایک تہذیب کا نام ہے, ایک معاشرت کا نام ہے, ایک عقیدے کا نام ہے. لا الہ الا اللہ اندر کی چیز ہے, محمد رسول اللہ باہر کی چیز ہے. لا الہ الا اللہ اندر اترتا ہے, محمد رسول اللہ باہر نکلتا ہے. لا الہ الا اللہ دکھا نہیں سکتے, محمد رسول اللہ چھپا نہیں سکتے. لا الہ الا اللہ بتانا پڑتا ہے, محمد رسول اللہ چھپائے میں تو چھپا نہیں سکتے. یہ محمدی ہونے کی پہچان ہے. لا الہ الا اللہ جڑ کی طرح ہے, محمد رسول اللہ درخت کی طرح ہے. لا الہ الا اللہ بیج کی طرح ہے, محمد رسول اللہ درخت کی طرح ہے. لا الہ الا اللہ کی جڑیں اندر جاتی ہیں, محمد رسول اللہ پھل پھول بن کے باہر نکلتا ہے. جس دن تم پھولدار پھلدار بن گئے, اللہ پورے عالم میں ایمان کی ہوائیں چلا دے گا. خوشبو کو بتانا نہیں پڑتا میں خوشبو ہوں, وہ تو ہوا کے کندھوں پہ سوار ہو کے پھیلتی ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ خوشبودار زندگی ہے, وہ خوشبودار ذات ہے, وہ عظیم محبوب کریم ذات ہے کہ جس تن کے اندر وہ زندگی جائے گی وہ تن گلاب کے خوشبو کی طرح مہکے گا, گلستان چمن باغ کی طرح مہکے گا, بہار کے جھونکوں کی طرح ٹھنڈک پہنچائے گا, اور سخت گرمی کی بارش کی طرح راحت پہنچائے گا, اور خشک زمین کے لیے وہ بارش کا کام دے گا. میرے بھائیو, اللہ کو ڈھونڈنے کے لیے غاروں میں نہ جاؤ, اللہ کو ڈھونڈنے کے لیے صحراؤں میں نہ جاؤ, اللہ کو ڈھونڈنے کے لیے راہب نہ بن جاؤ, اللہ کو ڈھونڈنے کے لیے محمدی بن جاؤ, محمدی بن جاؤ, محمدی بن جاؤ. اللہ تمہارے ساتھ ہے, اللہ تمہارا ہے. اس نے ایک بنایا حبیب, اس نے ایک چنا حبیب, اس نے ایک کائنات میں سے چنا حبیب اللہ رسول اللہ. اللہ نے اپنے حبیب کے 10 نام رکھے, فرمایا میں محمد, میں احمد, میں ماحی, میں حاشر, میں عاقب, میں فاتح, میں خاتم, میں ابو القاسم, میں طه, میں یاسین. قرآن میں مدثر, مزمل, شاہد, مبشر, نذیر, داعی الی اللہ, سراجاً
عزیزن حریصن رعوفن رحیمن میں قربان جاؤں. اللہ نے اپنا نام رکھا رعوف, اپنے حبیب کا نام رکھا رعوف. اللہ نے اپنا نام رکھا رحیم, اپنے حبیب کا نام رکھا رحیم. سبحان اللہ, اپنے ناموں میں سے دو نام اللہ نے اپنے حبیب کو عطا فرمائے, اپنے نام کے ساتھ ان کے نام کو جوڑا اور قیامت تک اعلان کر دیا. جب آپ معراج میں گئے تو یا اللہ آپ نے سوال کیا, یا اللہ ابراہیم تیرے خلیل, موسیٰ تیرے کلیم, داؤد کے لیے لوہا نرم, سلیمان کے لیے ہوا تابے, عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مردے زندہ, معجزے. فماذا جعلت لی, میرے لیے کیا, میرے لیے. اللہ تعالیٰ نے کہا اولیس قد اعطیتک افضل من ذلک کلہ, میرے حبیب آپ کا وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا. اللہ ذکرت الا ذکرت معی, قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا, جدا نہیں ہو سکتا. لہذا بارسلونیوں کو بتلا دو, ہند سندھ ایرانیوں کو بتلا دو, اگر اللہ کو پانا ہے محمدی بن کے دکھا دو. بلال حبشی تھا, محمدی بن کے دکھایا, سیدنا بلال بن گیا, سیدنا بلال بن گیا. اور میرے نبی نے فرمایا لوگ قیامت کے دن پیدل چلیں گے, میں براق پہ چلوں گا, بلال میرے آگے سرخ اونٹنی پر چلے گا, اور جب میدان معاشر میں پہنچیں گے تو بلال اونٹنی پہ کھڑا ہو کے اذان دے گا. سن لینا بلال کی اذان آخرت میں. یہ کہاں سے عزت ملی, یہ محمدی بننے سے. ابو لہب چچا, اللہ نے کہا تبت یدا ابی لہب وتب, ہلاک ہو جائے ابو لہب, اور بلال غلام غلام کا بیٹا, اور فرمایا میرے آگے آگے ہوگا اور میدان معاشر میں آزان دے گا, اور جب جنت میں جائیں گے تو میری سواری کی لگام بلال کے ہاتھ میں ہوگی, جو پکڑ کے میرے ساتھ ساتھ جنت کے دروازے تک پہنچے گا. یہ عزت کہاں سے ملی, یہ در مصطفیٰ سے ملی. میرے بھائیو اپنی پہچان قائم کرو, اپنی پہ تمہیں جن کے پاس کاغذات نہیں, وہ کتنی کوشش کر رہے کاغذ بن جائے, کاغذ بن جائے, ارے مرنے سے پہلے پہلے محمدی کاغذ بنواؤ بنواؤ بنواؤ, یہاں تو کاغذات کے بغیر گزارا ہو جائے گا, وہاں نہیں ہوگا. چچا کو اٹھا کے جہنم میں ڈالا جا رہا ہے, چل تب بچہ ابھی لہب وتب, چلو تم میرے محمد کا دشمن بن کے آیا, یہ بلال کالا کالے کا بیٹا, یہ تیرا غلام بن گیا ہے, چل میرے حبیب جنت میں. وہ تیری سواری کی لگام پکڑے گا, بلال بلال پکڑ کے جا رہا ہے. یہ محمد کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. میرے بھائیو میری بہنوں اپنے محبوب کی زندگی کو ڈھونڈو ڈھونڈو ڈھونڈو, کٹی پتنگ نہ بنو جو ہوا کے دوش ہوتی ہے. اپنی ڈور پکڑاؤ محمد مصطفیٰ کے ہاتھ میں, اپنی ڈور پکڑاؤ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں, ان کی غلامی میں ڈھلو, ان کے سانچے میں ڈھلو, ان کی زندگی کو اپناؤ, ان کی زندگی کو سینے سے لگاؤ. اللہ کی رحمت تمہیں اپنے چھاؤں میں جگہ دے دے گی, جنت تمہارے لیے کھل جائے گی, حوریں تمہیں گلے لگائیں گی, شام کوثر اپنے نبی کے ہاتھوں سے پیو گے, کہ ساری دنیا کے سردار, ساری کائنات کے سردار, سارے نبیوں کے سردار, سارے رسولوں کے سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے رب نے ساری کائنات میں سے آدم کو چھانٹا, ساری آدم کی نسل میں سے عرب کو چھانٹا, ساری عرب کی نسل میں سے ایک سردار ہے مضر, اس کی نسل کو چھانٹا, پھر سارے مضر کی نسل میں سے قریش کو چھانٹا, پھر قریش کی چھانٹی کر کے ہاشم کو نکالا, پھر ہاشم کی چھانٹی کر کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند فرمایا, انتخاب کیا, اور
کسی نبی کے شہر کی قسم نہیں کھائی، اپنے نبی کے شہر کی قسم کھائی، وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ، کسی نبی کی رسالت پہ قسم نہیں اٹھائی، اپنے نبی کی رسالت پہ قسم اٹھائی، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، کسی کی صفائی پیش کرتے ہوئے قسم نہیں اٹھائی، اپنے نبی کی صفائی پیش کرتے ہوئے قسم اٹھائی، فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تفكرون، کسی کے اعتراض نبیوں پر ہونے والے اعتراض کا جواب نہیں دیا، اپنے نبی پہ ہونے والے اعتراض کا جواب بھی دیا، قسم بھی اٹھائی، گواہ بھی بنا، وکیل بھی بنا، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما ہوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، کسی کے چہرے کی قسم نہیں اٹھائی، اپنے حبیب کے چہرے کی قسم اٹھائی، والضحى، یہ امام رازی کا ترجمہ ہے، تیرے روشن چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا، تیری سیاہ زلفوں کی قسم، والضحى، تیرے نورانی علم کی قسم، واللیل اذا سجا، تیری ستاری کی چادر کی قسم، والضحى، اب یہ ترجمہ جو سب نے کیا ہے، والضحى، اس روشن دن کی قسم، واللیل اذا سجا، اس چھا جانے والی رات کی قسم، امام رازی کے قلم کو چوم لیتا اگر وہ اس وقت موجود ہوتے ہیں، ان ہاتھوں کو، اس قلم کی نوک کو چومتا جس سے انہوں نے یہ ترجمہ امام رازی نے کیا، والضحى، اے میرے حبیب تیرے حسین چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا، تیری سیاہ زلفوں کی قسم، ما ودعک ربک وما قلا، نہ میں نے آپ کو چھوڑا ہے نہ میں آپ پہ ناراض ہوں، ہے ہے جس کو اللہ کہے ولا سوف یعطیک ربک فترضى، کہ میں نے آپ کو راضی کرنا ہے، میں نے آپ کو راضی کرنا ہے، تو ہم امتی ہیں، ہم نہ راضی کریں، ہم نہ راضی کریں، آؤ بھائیو آج دوسرا وعدہ کریں کہ آج کے بعد اس حبیب کو راضی کریں گے جسے اللہ راضی کرنے کے لیے اعلان کر رہا ہے، موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر بلایا، انہوں نے توڑ لگایا، تو اللہ نے کہا یا موسیٰ تم دوڑ کے کیوں آئے، میں تو خالی بلایا تھا، کہ یا اللہ عجلت الیک رب لترضى، میں اس لیے دوڑ کے آیا ہوں کہ مالک بلائے اور نوکر دوڑ لگائے تو مالک خوش ہوتا ہے، میں تجھے راضی کرنے کے لیے دوڑا تاکہ تو راضی ہو جائے، ورضوان من اللہ اکبر، اے پوری دنیا کے انسانوں اللہ کو راضی کرنا سب سے بڑی بات ہے، اور وہ اللہ جو کہتا ہے پوری دنیا میں مجھے راضی کرو، موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میں نے تجھے راضی کرنا ہے، وہ اللہ، وہ اللہ، وہ اللہ یہ فرماتا ہے، ولسوف یعطیک ربک فترضى، اے میرے حبیب میں نے آپ کو راضی کرنا ہے، میں نے آپ کو راضی کرنا ہے، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، میں اس قبلے کی طرف آپ کا منہ پھیروں گا کہ آپ خوش ہو جائیں، جس کو اللہ خوش کرنے کے اعلان کرے، میں نہ خوش کروں اسے، میں اسے ناراض کر دوں، میں اسے ناراض کر دوں، اللہ کے بعد کسی کا احسان ہے تو اس نبی کا احسان ہے، موت پہ ہر کوئی اولاد یاد کرتا ہے، موت پہ ہر کوئی اپنی جائیداد یاد کرتا ہے، موت پہ ہر کوئی اپنوں کو یاد کرتا ہے، ہمارے نبی نے موت پہ کس سے یاد کیا، اپنی امت کو یاد کیا، 12 ربیع الاول 7 جون 633 عیسوی 11 ہجری جبریل نے آ کے عرض کی موت کا فرشتہ دروازے پر ہے، آپ نے کہا آ جائے، اس نے آ کے سلام کیا اور کہا یا رسول اللہ، پہلی ہستی ہے جنہیں سلام کر رہا ہوں، کہنے لگا یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے آنا چاہیں تو لے آنا، رہنا چاہیں تو چھوڑ کے آ جانا، آپ نے فرمایا اچھا اگر میں کہوں گا تو مجھے لے جاؤ گے، کہا جی آپ کو بھی لے جاؤں، تو پھر آپ نے جبریل کو دیکھا تو کیا کہتا ہے، جبریل نے کہا یا رسول اللہ اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں ہے تو میں قربان جاؤں اس نبی پر، وہ یوں کہتے پہلے میرے حسن حسین کا مسئلہ حل کرو پھر میں کہوں گا، کہ میں ایک کو زہر میں تڑپتا دیکھ رہا ہوں، ایک کا سر کٹتے دیکھ رہا ہوں، جب آپ جس دن گئے پیر کا دن، اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ واحد خاتون ہیں جن کے سینے پر سر رکھ کر میرے نبی نے جان دی، کسی نبی نے جان دی،
کسی اپنے بیوی کے سینے پر، وہ میرا نبی ہے۔ اور خوش قسمت ترین خاتون عائشہ ہے جن کے سینے پر یوں آپ تراز تھے، اور آپ نے اللہ کے سپرد اپنی جان کو کیا ہے، اپنے بیگمات کو بلایا، مل کے رخصت کر دیا، بیٹی کو بلایا، مل کے رخصت کر دیا، داماد علی کو بلایا، مل کے رخصت کر دیا، آخر میں دونوں بچوں کو بلایا، جو ہی ان کو یوں لیا ساتھ ہی آنسو ٹپک پڑے، نہ بیویوں کو رخصت کر کے روئے، نہ بیٹی کو رخصت کر کے روئے، نہ داماد کو رخصت کر کے روئے، جو ہی بچوں کو یوں کیا تو ساتھ ہی آنسو، ساتھ ہی آنسو، ایک کو زہر میں تڑپتا دیکھ رہے ہیں، ایک کا گلا کٹتے دیکھ رہے ہیں، روتے نہ پڑے۔ اوپر سے جبریل نے کہا، ان کو رخصت کیا کہ یا رسول اللہ جانے کا وقت ہے، تو آپ کہتے پہلے حسن حسین کا مسئلہ حل کرو پھر میں دیکھتا ہوں۔ آپ نے کہا، ریحانۃ طیبۃ من الدنیا، یہ جنت میں، یہ دنیا میں میرے دو پھول ہیں، یہ دنیا میں میرے لیے جنت کے دو پھول ہیں، یہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں۔ جب حسن پیدا ہوئے تو آپ نے فرمایا، علی سے کیا نام رکھا؟ کہا جی حرب، بہادر، لڑنے والے کا نام، اس کا نام ہے حسن۔ جب حسین پیدا ہوئے تو پھر آپ نے پوچھا، علی کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب، کوئی نام، کہا نانا اس کا نام ہے حسین۔ پھر آپ نے فرمایا، جب سے آدم کی نسل چلی ہے یہ دو نام اللہ نے کسی کو نہیں دیے، یہ میرے بیٹوں کے لیے چھپا کے رکھے ہوئے تھے۔ اے اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں، تو بھی ان سے پیار فرما، اور جو ان سے پیار کرے ان سے بھی پیار فرما، جو ان سے بغض رکھے تو ان سے بغض رکھ، جو ان سے محبت کرے تو ان سے محبت کر۔ تو ان کا مسئلہ اٹھاتے، تمہارا کیا اٹھایا؟ جبریل، میں اپنے بچوں کو دیکھ رہا ہوں خوفناک حال، پہلے میرا مسئلہ حل کرو پھر میں بات کروں۔ او میرے بھائی، تمہیں اللہ رسول کے پاس واپس آ جاؤ، کدھر جا رہے، کیا کر رہے؟ کیا کہا، کیا کہا؟ کہا جبریل واپس جاؤ، اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، میں پھر جواب دوں گا کہ میں جاؤں یا ٹھہروں۔ جبریل واپس گئے، پیغام لائے کہ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہم آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ کہا الان قرت عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں، اللہ الرفیق الاعلی، یا اللہ اب مجھے اپنے پاس بلا لے، اب میرے کوئی فکر نہیں کہ میری امت کا کام بن گیا، اللہ کی قسم اگر یہ میرا نبی فیصلہ نہ کروا آج میں اور تم بندر خنزیر ہوتے۔ شراب بیچنا بڑا گناہ ہے، مچھلی کھانا چھوٹا گناہ ہے، موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے مچھلی کھائی تھی، حلال مچھلی، دریا کی مچھلی، تالاب کی نہیں بکنے دی، مل کو یہ کہ میری آئی ڈوبے دکھا دے، دریا کی مچھلی۔ اللہ نے کہا ہفتے کو نہ کھاؤ، چھ دن کھاؤ، انہوں نے بدماشی کی، نہیں رکے مچھلی کھانے پر، بندر، زنا مچھلی کھانے سے بڑا گناہ، سود مچھلی کھانے سے بڑا گناہ، شراب مچھلی کھانے سے بڑا گناہ ہے، قتل مچھلی کھانے سے بڑا گناہ ہے، فحاشی بدماشی مچھلی کھانے سے بڑے گناہ ہیں۔ اس کو دعا دو جو جاتے ہوئے اولاد کے ذبح ہونے پر چپ رہا، تمہارے لیے تڑپ تڑپ کے بولا، میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا ہوگا، اس کا جواب دیا جائے۔ جواب آیا ساتھ دیں گے، کہا اب ٹھیک ہے، بلاؤ اپنے پاس۔ اور پھر میں تمہیں آگے لے جاتا ہوں، میدان محشر ہے، ماں انکار کر چکی ہے تمہیں پہچاننے سے، خامن انکار کر چکا ہے بیوی کو جاننے سے، بیوی منکر ہو چکی ہے خام زوجیت کی، اولاد کہتی تو میرا پیو نہیں تو میری ماں نہیں، والدین کہتے ہیں تو میری دھی نہیں تو میرا پتر نہیں، بھائی کہتا ہے میں تیرا لگتا کچھ نہیں، برادریاں دی تو میرے نیڑے میں گزریا، سارے منکر ہو چکے ہیں۔ اور اتنے میں جہنم آتی ہے اور ایک چیخ مارتی ہے، اور سارے نبی، سارے رسول، سارے فرشتے، سارے انسان زمین پر گرتے ہیں، نفسی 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 نفسی، میری جان بچا، میری جان بچا۔ بڑے بڑے نبی کہیں گے یار میری جان بچا، یار میری جان بچا، یار میری جان بچا۔ اس شور میں ایک آواز آئے گی، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی۔ کون ہے یہ؟ آج تو سب نفسی نفسی کہہ رہے ہیں، آج سارے نبی نفسی نفسی کہہ رہے ہیں، یہ کون کہہ رہا ہے امتی امتی؟ یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ تمہیں پتہ ہے یہ کون ہے؟
امتی، یہ وہ ہے جس کے وجود کی رب نے قسمیں کھائیں، جس کے چہرے کی رب نے قسمیں کھائیں، یہ وہ ہے جو سب اللہ نبیوں میں سب سے زیادہ اپنی امت کے لیے رویا، یہ وہ ہے جو سوا لاکھ نبیوں میں سب سے زیادہ ستایا گیا، سب سے زیادہ دکھی ہوا اور کبھی بدعا نہ کی، پتھر مارنے والوں کو بھی کہا یا اللہ انہیں معاف کر دے انہیں میرا پتہ کوئی نہیں، قتل کرنے والوں کو کہا یا اللہ انہیں معاف کر دے انہیں میرا پتہ کوئی نہیں ہے، ہاں ہاں تم نہیں جانتے میں بتاتا ہوں، یہ محمد بن عبداللہ ہے، بن عبد المطلب، بن ہاشم، بن عبد مناف، بن قصی، بن کلاب، بن مرہ، بن کعب، بن لبی، بن خالد، بن فہد، بن مالک، بن نضر، بن کنانہ، بن خزیمہ، بن مدرکہ، بن الیاس، بن مدر، بن نصار، بن معد، بن عدنان، بن اول، بن حمیصہ، بن سلامان، بن عوف، بن بوف، بن قموال، بن عبید، بن عوام، بن ناشر، بن حساب، بن بلداس، بن یدلاف، بن طابخ، بن جاحم، بن ناحش، بن ماخی، بن عیفی، بن عدقر، بن عبید، بن الدعاب، بن حمدان، بن سنبر، بن یثرب، بن یحسن، بن یرحم، بن ارعوى، بن عیلی، بن زیشان، بن عیسر، بن اخناق، بن ایهام، بن مقصر، بن ناحب، بن زارع، بن سمی، بن مجد، بن عور، بن عرام، بن قیدار، بن اسماعیل، بن ابراهیم، بن آدم، بن ناحور، بن سرور، بن رعوب، بن فائل، بن عاقب، بن ارفخشار، بن سام، بن نوح، بن نحن، بن متوشعل، بن ادریس، بن يرد، بن ملهر اهل، بن قنان، بن انوش، بن شیس، وبن آدم علیہ الصلاۃ والسلام، یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، امتی یا اللہ میری امت، محمدی محمد الرسول اللہ، محمدی بن جاؤ، یہ تبلیغ کے کام کا پیغام ہے، محمدی بنو، مسلم بنو، فرقوں میں نہ بٹو، پاکستان کی آگ یہاں نہ بھڑکانا، پاکستان میں لگے ہوئی آگ یہاں نہ بھڑکانا، وہ بلند ہونے والے شولوں کو یہاں ہوا نہ دینا، ورنہ ہم تباہ ہوئے ہیں تم بھی تباہ ہو جاؤ گے، ایسے لوگوں کی مت سننا جو تمہیں امت سے ہٹا کر فرقوں میں بانٹ دیں، ایسے لوگوں کو مت بلانا جو تمہیں امت بنے سے ہٹا کر فرقہ واریت کے جنگل میں دھکا دے دیں، مسلمان بن کے رہو، مومن بن کے رہو، مسلم بن کے رہو، کسی فرقے کی چھاپ اپنے اوپر مت لگاؤ، محبت سے رہو، نہیں تو جاؤ جا کے دیکھو تمہارا دیش کیسے چل رہا ہے، کیسے انسان درندہ بن چکا ہے، یہ اسلام تو محبت کا پیغام ہے، میرے نبی سے پوچھا گیا من اسلام، اسلام کیا ہے، تو میرے نبی نے کہا اطعام الطعام وطیب الکلام، کھانا کھلانا میٹھا بول بولنا، اس کا نام ہے اسلام، اس نے پوچھا من ایمان، ایمان کیا ہے، میرے نبی نے فرمایا الصبر والسماحة، صبر کرنا اور معاف کرنا، یہ ایمان، اس نے پوچھا ای الاسلام افضل، سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان کون ہے، فرمایا جو ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے وہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان، یہ کون سا دین ہے جس نے ایک دوسرے کی نفرتوں میں دھکیل دیا، مسلم بن کے رہو، مسلمان بن کے رہو، امتی بن کے رہو، فرقوں میں نہ بٹنا، فرقوں میں نہ بٹنا، اور کوئی یہاں علماء بیٹھے ہیں تو ان کے آگے ہاتھ جوڑ دوں، کبھی فرقہ واریت کو ہوا دینے والی بات نہ کرنا، انہیں جوڑنا، اور تمہیں کہتا ہوں جڑ کے چلو، اپنے عقائد جو تمہارے ہیں اس پہ پابند رہو، نفرت نہ کرو، ماتھے پہ بل نہ لاؤ، گلے لگانا سیکھو، میرے نبی نے تو منافقوں کو بھی گلے لگا کے رکھا، وہ عبداللہ بن ابی کا جنازہ پڑھا دیا، یہاں ایک دوسرے کو سلام ختم ہو چکا ہے، محمدی بنو، یہ تبلیغ کی محنت ہے، محمدی بنو،
میرے نبی کی پوری زندگی دو چیزیں ہیں، عبادت جس میں نماز سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے، یہ کم از کم جتنا مجمع آیا ہے یہ نیت لے کر جائے، جیسے میں تم سے توبہ کروائی، نماز نہیں چھوڑنی، نماز نہیں چھوڑنی، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے، نماز نہیں چھوڑنی، کسی حال میں نہیں چھوڑنی، کہ سفر حضر میرے نبی میرے رب نے ایک حکم ایسا دیا ہے جس میں کوئی گنجائش، روزہ بیمار ہو چلو بعد میں رکھ، روزہ مسافر ہو چلو بعد میں رکھ لو، زکات فرض ہو گئی اس مہینے کوئی نہیں اگلے مہینے دے دو، حج فرض ہو گیا اس سال نہیں کر سکتے اگلے سال کر لو، اس سے اگلے سال کر لو، نماز وقت آ گیا نہیں چھوڑ سکتے، نہیں چھوڑ سکتے، سجدے میں سر رکھنا ہوگا، سجدے میں سر رکھنا ہوگا، سجدے میں سر رکھنا ہوگا، اقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ، 11 دفعہ اللہ نے کہا اقیم الصلاۃ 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 اقیم الصلاۃ، تم سنو تو صحیح کہنے والا کون ہے اور کتنی دفعہ کہہ رہا ہے، اور تمہارے کان پہ کوئی چوں نہ رہیں گے، کون سا کلمہ پڑا ہوا ہے، ایک سجدے کا انکار کر کے شیطان مردود ہوا، 5 نمازیں کتنے سجدے کتنی اذانیں، کیوں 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 کیوں، نہیں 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 نہیں، مجھے یہ سر جھکانا ہے، مجھے یہ سر جھکانا ہے، مجھے یہ سر جھکانا ہے، جس نے بھی اللہ کو ڈھونڈا ہے زمین پہ سر رکھ کے ڈھونڈا ہے، جس نے بھی اللہ کو پایا ہے زمین کے کلیجے کو پانی سے آنکھوں کے پانی سے ٹھنڈا کر کے پایا ہے، جس نے بھی اللہ کا تعلق لیا ہے رات کے اندھیروں میں لیا ہے، دنیا کے بادشاہوں سے ملنے کے لیے دن کا ٹائم ہے، کائنات کے بادشاہ سے ملنے کے لیے رات کا ٹائم ہے، امام زین العابدین رضی اللہ عنہ حضرت علی حسین کے آخری بیٹے جن سے نسل چلی، تہجد میں کھڑے ہوتے وہ کہتے اللہم غارت النجوم وہدأت العیون وانت حی قیوم لا تأخذک سنة ولا نوم ونام ملوک الدنیا وأغلقت الأبواب وقامت الحراس، اے میرے رب تارے بھی سو گئے، رات بھی سو گئے، لوگ بھی سو گئے، دنیا کے بادشاہ بھی سو گئے، دروازے بند ہو گئے، تالے لگ گئے، ننگی تلواروں کے پہرے قائم ہو گئے، اور تو وہ بادشاہ ہے جو نہ سوتا ہے نہ اونگتا ہے نہ جس کا دروازہ بند ہوتا ہے، یہ تیرا غلام تیرے در پر آیا ہے، یہ میرے نبی کی زندگی کا سہرا ہے، نماز ہماری پہچان ہے، نماز جہاں وقت آئے ہم پانی نہ ملے تیمم، قبلے کا کچھ پتہ نہیں، جدے منہ آوے اللہ اکبر، ہو گئی ہو گئی، کپڑا بچھانا بھی ضروری نہیں، پتھروں پہ سجدہ کر، بھائی اتنا دیکھ لے اوپر کوئی گندگی تو کوئی نہیں ہے، تو زمین پاک ہے، پانی کوئی نہیں، تیمم کر، کھڑے نہیں ہو سکتے بیٹھ جاؤ، بیٹھ نہیں سکتے لیٹ جاؤ، مسافر ہو 2 رکعت پڑھو، پر چھوڑ نہیں سکتے، نہیں چھوڑ سکتے، مسجد دور ہے دکان میں کپڑا رکھو، مسجد دور ہے دکان میں نماز پڑھو، نہیں سارے اکٹھے پڑھ سکتے، باری باری پڑھو، چھوڑو نہیں، یہ میرے نبی کی زندگی میں عبادت میں نماز سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے، دوسرا میرے نبی کی زندگی کا رخ وہ اللہ کے بندوں سے تعلق، اللہ کے بندوں سے معاملہ، اخلاق، معاشرت، اس میں ماں باپ ہوں تو میرے نبی فرماتے ہیں کاش میری ماں زندہ ہوتی، تمہارے ماں باپ تو اکثر پاکستان میں ہیں، جن کے ہیں غنیمت، جن کے ہیں غنیمت جان، جن کے وہاں ہیں ان کے لیے دعائیں کرو، جن کے مر گئے ان کے لیے قرآن پڑھو، ان کے لیے نفل پڑھو، ان کے لیے روزہ رکھو، ان کے لیے صدقہ کرو، میرے نبی نے فرمایا کاش میری ماں زندہ ہوتی تو میں ماں کی ایسی نوکری کرتا کہ میں عشاء کی نماز کے مصلے پر ہوتا، سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا، ادھر سے آواز آتی محمد، میری ماں مجھے بلاتی، میں اس کے لیے نماز توڑ دیتا، حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے ایک نوجوان نے کہا
حج پہ جانا چاہتا ہوں، اما کچھ راضی نہیں، فرض حج ہو چکا ہے، فرض کر چکا ہے، تو اب نفلی حج میں جانا چاہتا ہوں۔ تو حسن بصری نے فرمایا، میرے دوست، تیرا ماں کے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھ کے کھانا کھانا اور اسے نوالے بنا کے کھلانا اور اس پر تیری ماں کا خوش ہونا، یہ میرے نزدیک ساری زندگی کے نفلی حجوں سے بڑا حج ہے۔ ماں باپ، ماں باپ، پیسہ ہی سب کچھ نہیں، پیسہ ہی سب کچھ نہیں، پوری دنیا میں رشتوں کی قدر ختم ہو چکی ہے۔ صرف یورپ کی بات نہیں، پوری دنیا میں رشتوں کی قدر ختم ہوتی جا رہی ہے۔ رشتوں کی قدر پہچانو، رشتوں کی قدر پہچانو۔ ہاں، میرے نبی نے فرمایا، اویس کرنی جائے گا جنت میں تو لوگ بھی جا رہے ہوں گے، یار جب جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو اللہ تعالیٰ کہیں گے اویس کو روک لو، باقی کو جانے دو، تو پریشان ہو جائے گا، محبوب تیار تھے کیوں روک لیا، تو وہ کہے گا یا اللہ مجھے کیوں روکا ہے، سارے تو گئے مجھے کیوں روکا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ذرا پیچھے دیکھو، ویسے دیکھے گا تو جہنم ہی کھڑے ہوں گے دوستی۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، یہ جو لوگ کھڑے ہیں ان میں سے جدھر جدھر تو انگلی کا اشارہ کرے گا، تیری تو فعل سب کو معاف کر دیا کہ تو نے ماں کی خدمت کر کے مجھے خوش کر دیا ہے، چل سفارش کر، تیری تو فعل لاکھوں دوستیوں کو آج جنت میں ڈالوں گا، یہ ماں کا مقام ہے۔ میرے نبی کی زندگی کا دوسرا پہلو اخلاق، اخلاق، اخلاق۔ بیوی ہے تو میرے نبی نے فرمایا، بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرتا، اور میرا سب سے اچھا سلوک ہے اپنی بیوی کے ساتھ۔ عورت ہے تو میرے نبی نے فرمایا، اگر میری شریعت میں سجدہ ہوتا تو میں بیوی سے کہتا اپنے خاوند کو سجدہ کرے۔ اوہو، آپس کا معاملہ ہے تو میرے نبی نے فرمایا، تمہارا اپنے دوست کو، بھائی کو مسکرا کے ملنا بھی صدقے کا ثواب ہے۔ صرف مسکرا کے ملو تو صدقہ ہے، صدقہ ہے۔ آپس میں لڑائی سے اتنی نفرت فرمائی کہ دو مسلمان آپس میں لڑے ہوئے ہوں اور وہ تین دن تک صلح نہ کریں تو اس کے بعد میری طرف سے یہودی مریں، عیسائی مریں، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے۔ لہذا آپس میں صلح کرو، آپس میں صلح کرو۔ اگر آپس میں یہاں کوئی لڑے ہوئے ہو، اٹھتے ہی صلح کرنا، ورنہ کوئی عمل قبول نہیں ہوتا، کوئی عمل قبول نہیں ہوتا۔ اللہ کی بارگاہ میں نیک عمل پیش ہوتے ہیں، لیکن وہ لڑا ہوا ہے کسی کے ساتھ، وہ اس کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جب تک یہ دونوں صلح نہیں کرتے مجھے ان کا کوئی عمل قبول نہیں ہے۔ یہ میرے نبی کی زندگی کا دوسرا پہلو ہے، اخلاقی پہلو ہے۔ اپنے گھر والوں کے لیے راحت بن جاؤ، رحمت بن جاؤ۔ میرے نبی کی زندگی کا بازار کا پہلو، بازار میں بیٹھ کے لو سچ بولو، جھوٹ نہ بولو، صحیح تو لو، غلط نہ تولو، دیانتداری سے کام لو، دھوکہ نہ دو، فراڈ نہ کرو۔ میرے نبی سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ کہاں ہو سکتا ہے یا رسول اللہ، مسلمان کنجوس بخیل ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے یا رسول اللہ، مسلمان جھوٹ بول سکتا ہے؟ کہ نہیں، جھوٹ نہیں بول سکتا۔ آپ نے فرمایا، میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، انسان ہے، اگر میرا ہے تو دو نہیں کرے گا، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا۔ میرے بھائیو، میں بڑے درد سے کہتا ہوں، سچائی ہمارے اندر سے نکلے زمانہ ہو۔ ایک کروڑ انسان کٹھے کرو، ایک کروڑ، تو اس میں 10 لاکھ نمازیں نکل آئیں گے، 20 لاکھ تک بھی نمازیں نکل آئیں گے۔ ایک کروڑ کٹھے کرو تو 10 سچے نہیں ملیں گے، 10 سچے نہیں ملیں گے۔ بازار کا دین مٹ چکا ہے، دھوکہ، فراڈ، فریب، یہ مسلمان کی زندگی نہیں ہے۔ یہاں اپنے دین کو عزت دو سچائی کے ساتھ، اپنے نبی کو عزت دو سچائی کے ساتھ، اپنے نبی کو عزت دو دیانتداری کے ساتھ، اپنے نبی کو عزت دو ٹائم کی پابندی کے ساتھ، اپنے نبی کو عزت دو کام کو صحیح طریقے پر کرنے کے ساتھ۔ سچ بولو، جھوٹ نہ بولو، صحیح کام کرو، غلط نہ کرو،
وعدہ پورا کرو، وعدے کے خلاف نہ کرو۔ دھوکہ دینا، بوسن ان ملکوں نے آپ کو ٹھکانا دیا، ان ملکوں نے آپ پر پانی کی طرح پیسہ بہایا، پھر انہیں کو دھوکہ دینا کتنا بڑا ظلم ہوگا۔ ہماری طرف تو اوپر بھی ظلم ہے، نیچے بھی ظلم ہے، لیکن تمہیں جیسے تم یہاں محفوظ ہو، ایسے تو ہم وہاں محفوظ نہیں ہیں۔ تو تم ان لوگوں کو دھوکہ دو جو تمہارے محسن ہیں۔ یہ تو انسانیت کے نام پہ دھوکا ہے۔ پورے یورپ میں میں درد بھری بات کہتا ہوں، جہاں جاتا ہوں، کاغذات بنانے کے لیے لڑکیوں کو دھوکہ دینا، ان سے شادی کرنا صرف کاغذ بنانے کے لیے، جو ہی کاغذ بنا غائب۔ یہ ظلم مت کرو۔ مجھے فرانس سے فون آیا ایک خاتون کا کہ میں مسلمان ہوں، ایک مسلمان کے پیچھے اس کا کام بن گیا، مجھے چھوڑ کے بھاگ گیا، لیکن میں مجھے اللہ نے ایمان کی روشنی دے دی، میں نہیں اسلام چھوڑتی، اب میں مسلمان ہوں، وہ مجھے چھوڑ کے چلا گیا، میں اسلام نہیں چھوڑوں گی۔ ایسی دکھ بھری داستانیں سارے یورپ میں پھیلی ہوئی ہیں، امریکہ تک پھیلی ہوئی ہیں۔ روٹی اللہ دیتا ہے، روٹی یورپ میں نہیں ہے، پوری دنیا میں ہے، افریقہ کے جنگلوں میں جاؤ، اللہ وہاں بھی رزق دے رہا ہے۔ دھوکہ نہ دو، اللہ کے واسطے دھوکہ نہ دو۔ اگر تمہارے کاغذات مکمل ہیں، بسم اللہ رہو، اگر نہیں ہیں، چلے جاؤ، واپس چلے جاؤ، اللہ کے خزانے وسیع ہیں۔ یہ ان لوگ کی حق تلفی ہے، ظلم و ستم ہے، یہ جھوٹ و فراڈ اور فریب ہے، یہ زیادتی مت کرو۔ ہے کاغذات، اس میں یہاں کا پاسپورٹ ہے، آپ کو مبارک، لیکن اگر آپ ایسے دھوکے فراڈ سے رہ رہے ہو تو اللہ کو رب جانو، واپس چلے جاؤ، اس ذلت جھوٹ اس بددیانتی کا تاب لے کر مت مرو۔ میرے اللہ کے خزانے بھرے ہوئے ہیں، ختم ہی نہیں ہوتے، ختم ہی نہیں ہوتے، اور یہی زندگی تھوڑا ہی ہے، موت کے بعد جنت کی آنے والی زندگی ہے۔ یہ تمہارا دیس ہے، جن کے پاس پاسپورٹ ہیں، جن کے پاس کاغذات ہیں، یہ تمہارا وطن ہے، تمہاری نسلیں یہاں آباد ہیں۔ اس کو دھوکہ نہ دو، اس کا برا نہ چاہو، اس کے ساتھ فراڈ نہ کرو، یہاں کی لڑکیوں کو کے ساتھ دھوکہ مت کرو۔ ایسی اپنی پہچان کرواؤ کہ کھچے ہوئے لوگ سچائی کی طرف آئیں، ہاں آپ سچے ہیں، آپ سچے ہیں۔ سچائی کھینچتی ہے، سورج نکلتا ہے تو سارا عالم روشن ہو جاتا ہے، تم سچے بن جاؤ، سچے تو سارا عالم تمہارے نور سے روشن ہوگا۔ یہاں کماتے ہو، یہاں ٹیکس بھی دو، یہاں کماتے ہو، یہاں کے نفع لیتے ہو، یہاں کی سہولتیں لیتے ہو، ٹیکس بھی دو، چوری مت کرو ٹیکس کی۔ تمہارے جتنے لوگ یہاں پیسہ بناتے ہیں، پیچھے چار چار چھ چھ کنال کے کوٹھے بناتے ہیں، یا سیاست پہ ان کے رشتے دار لگاتے ہیں، یا شادیوں پہ لگاتے ہیں، جتنی مانو تم لوگ بڑے مظلوم ہو، یہ تم پہ بڑا رحم آتا ہے کہ تم کماؤ کماؤ، نہ تمہیں ہفتے کو چھٹی، نہ اتوار کو چھٹی، نہ جمعے کو چھٹی، نہ پیر کو چھٹی، تو اسے کرنا ہی ہے۔ سارا سورج بھی چھٹی کر لیتا ہے، تھوڑے گھنٹوں کے لیے غائب ہو جاتا ہے، کیا کر رہے ہو کہ پورے ہفتے میں کوئی چھٹی نہیں؟ اگر تمہاری جاب ہے تو زندگی میں دکان والے ہیں، تو اللہ کو رب مان کے ایک دن تو چھٹی کرو، کریز اللہ کے پاس، کچھ اپنے لیے، کچھ اپنے دوستوں کے لیے، کچھ اپنی ذات کے لیے۔ وہ مجھے گلاس دو گے نا، ہمارے علاقے کے بڑے لوگ ہیں، تو وہ ایک بہت بڑا تاجر کہنے لگا، کہا یہ ہماری تو عید کو بھی چھٹی۔ میں کہا پھڑے منہ تھوڑی دو گا، یعنی اس پیسے کو کیا کر رہے ہیں، کس کے لیے کما رہے ہیں، اور یہ جتنا بناتے ہیں پیچھے بھیجتے ہیں۔ اور میں میرپور گیا، چھ چھ کنال، آٹھ آٹھ کنال کے گھر،
ویلے کتنے کھوتے بن رہے ہو کتنے مجھے ہو جب تم پیسہ بناتے ہو تو ضائع کیوں کرتے ہو؟ اور کھاریاں میں میرے دوست کا تھا شادی ہال، وہ موٹر میں بن گیا، میں نے کہا یار تیرا شادی ہال تو اجڑ گیا ہوگا، گھر نہیں نہیں یہاں کھاریاں والے بڑے باہر ہیں، ان کے شادی پہ مقابلے لگے رہتے ہیں، اس نے چار ڈش میری پانچ کر دو، اس شادی کے پانچ ڈش میری چھ کر دو، اس کی دس ڈش میری بارہ کر دو، کہ آپ سے پاگل لگی قوم، ساڑھے پیسے بڑھے جاتے ہیں، یا تمہارا پیسہ یوں جاتا ہے، یا تمہارا پیسہ کوٹھوں پہ جاتا ہے، یا تمہارا پیسہ پلاٹوں پہ جاتا ہے، اوپر کوئی کاغذات بنا کے قبضہ کر کے بیٹھ جاتا ہے، مقدمے وکھرے لڑو، یا تمہارا کہ بھائی کو شوق چڑھتا میں سیاست کروں، انہوں پیسہ کافی آ گیا چلو میں کوئی ممبر بن جا، یا تمہارا پیسہ یوں برباد ہوگا، تھی کہڑے کھاتے کمائے؟ جس ملک سے اتنا نفع اٹھاتے ہو اس ملک کے ساتھ بدیانتی نہ کرو، انہیں ٹیکس پورا دو، جب ان سے نفع اٹھاتے ہو، ہمارے ملک میں تو میں تو اپنے ملک میں بھی کہتا ہوں ٹیکس دو، اگرچہ وہاں حکومت بھی چور ہے عوام بھی چور ہیں، یہ نہیں کہ سارے چور ہیں، اللہ کا فضل ہے کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی وجہ سے دیش قائم ہے، ایسی نا امیدی بھی نہیں ہے، ہم عام طور پر اپنے ملک کی نیگیٹو نیگیٹو کرتے رہتے ہیں سنتے رہتے ہیں، اللہ کے فضل سے ہمارے دیش میں بڑی خیر ہے، بڑی خیر، بڑی خیر ہے، اللہ کا احسان ہے، اچھے برے ہر جگہ ہوتے ہیں، آج کل برے زیادہ ہیں اچھے دبے ہوئے ہیں، لیکن یہ نہیں کہ اچھے ختم ہو گئے، اللہ کا فضل ہے، تو میں تو وہاں بھی کہتا ہوں کہ ٹیکس دو بھائی، یہ تمہارا صدقہ ہی ہے، یہ تمہارا صدقہ ہے، کسی غریب کا علاج ہو جائے گا، کہیں سڑک بن جائے گی، کہیں کسی کا مکان بن جائے گا، تو تمہارا صدقہ ہے، اور یہاں تو واقعہ لگایا جاتا ہے، چوری مت کرو، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، جب تم ادھر سے یوں آٹھوں دن چلتے ہو اور ہر طرف سے جوڑ جوڑ کے بچاتے ہو اور آگے جا کے ہوتا یہ چھ چھ کنال چار چار کنال دو دو کنال ایک ایک کنال کے گھر اور خالی پڑے ہوتے، اور میرپور میں اور مزے کی لوگ کرائے پر گھر لیتے ہیں، وہ کرائے پر لوگ بلاتے ہیں کہ اعتراض ہے وہ پیسے لوتے تھے رو سڑے مکان الٹا پیسے دے کے اپنے گھروں میں رکھتے ہیں کہ کوئی قبضہ نہ ہو جائے، تو اپنے پیسے کو دیانتداری سے کماؤ، دیانتداری سے خرچ کرو، جہاں رہتے ہو وہاں خرچ کرو، یہاں اگر ہاں اپنے اسکول بناؤ، اب تو مسلمانوں کی بہت بڑی آبادی بن چکے ہو، یہاں اسکول بناؤ، یہاں اپنے کالج بناؤ، یہاں اپنے مدرسے بناؤ، یا اپنے دین کی تعلیم کے لیے یہاں خرچ کرو، یہاں والوں پہ خرچ کرو، اگر تمہاری نسلیں یہاں ہیں تو یہ واپس نہیں جائیں گی، روڈ شیڈنگ برداشت ہوئے، ایک پٹھان کا خرگوش گم ہو گیا، لوگوں نے کہا خان جی بڑا افسوس ہے آپ کا خرگوش گم ہو گیا، پوچھا کوئی بات نہیں ہے ہم نے بھی اس کو نسوار کا عادی بنایا، جب نشہ ٹوٹے گا ہمارے پاس ہی آئے گا، تمہیں یورپ کی نسوار لگ گئی تو واپس جاؤ گے، ایک کاغذ لینے کے لیے پورا ہفتہ ذلیل ہونا پڑے، تو دیانتداری میرے نبی کی زندگی، میرے نبی کی پہچان سچائی دیانت، یہ میرے نبی کی زندگی چھوٹا سا پروگرام ہے، عبادات کا بہت ہی چھوٹا پروگرام، پانچ نمازیں 30 روزے، زکات پیسے والے پر، حج پیسے والے پر، اور دوسرا پروگرام تھوڑا لمبا ہے، لیکن جو مزہ اس میں ہے وہ کسی چیز میں نہیں، سچائی دیانت، عمر بن عبدالعزیز تین برے اعظم کے بادشاہ ہیں، بنو امیہ کے خاندان میں سورج اندھیری رات میں چمکتا ہوا چاند ہے، عید کا دن آیا تو بچوں نے ماں سے کہا میں کپڑے لے کر آؤں، ابا سے کہو، ابا تین برے اعظم کے بادشاہ ہیں اور بیوی سے کہتے ہیں کہ فاطمہ میرے پاس تو پیسے نہیں، میں کپڑے کہاں سے لے کر، 12 بچے بچیاں تھے، میرے پاس تو پیسے نہیں کہاں سے لے کر، تو آگے بیوی مشورہ دیتی ہے کہ آپ اگلے مہینے کی تنخواہ ایڈوانس لے لیں، اس سے میں کپڑے بنا لیتی ہوں، اور چولا میں گھر کا خرچہ میں مزدوری کر کے چلا دوں، کہنے کا ہاں ٹھیک، باہر تشریف لائے، اپنے خزانچی کو بلا کر فرمایا کہ بھئی اگلے مہینے کی تنخواہ ایڈوانس چاہیے، ہم نے بچوں کے کپڑے بنانے ہیں، وہ بھی ان کا تربیت یافتہ تھا، کہا امیر المومنین بادشاہ سلامت
آپ مجھے لکھ کر دے دیں کہ آپ ایک مہینہ زندہ رہیں گے، میں آپ کو ایڈوانس تنخواہ دے دیتا ہوں. چپ کر کے گھر آ گیا، بیوی سے کہا فاطمہ، ان کی بیوی کا نام فاطمہ تھا، فاطمہ میرے بچوں سے کہہ دو میں کپڑے نہیں دے سکتا. عید کی نماز پڑھائی، سارا خاندان ملنے آیا، بچے ملنے آئے، تو ذرا کپڑے ویسے ہی تھے، تو حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. ہمارے بچوں آج تمہیں دکھ تو ہوا ہوگا اپنے باپ پر، گرا تو آیا ہوگا کہ ہمارے باپ نے ایک جوڑا کپڑے میں لے کے دیا. تو ان کے ایک بیٹے تھے عبد الملک، ان کا ابا جان آیا، ہمارا سر بڑا اونچا ہے، آج ہمیں فخر ہے ہمارے باپ نے بددیانتی نہیں کی، مسلمانوں کے مال پہ ٹھکانے ڈالا، یہ ہماری تاریخ ہے. میرے بھائیو تمہیں یہاں رہنا مبارک ہو، اگر تمہارے پاس یہاں کا پاسپورٹ ہے، کاغذات ہیں، اسے اپنا وطن سمجھو اور یہاں خرچ کرو، یہاں اگلی نسل کے لیے سوچو کہ جو اگلی نسل یہاں پروان چڑھ رہی ہے ان کو دین کیسے پہنچے، ان کو تعلیم کیسے ملے، ان کے اسکول کیسے بنائیں، ان کو اپنا ماحول کیسے دیں، انہیں اپنی تہذیب کیسے سکھائیں، اس پر پیسہ خرچ کرو. ایسی فضول چیزوں پہ پیسہ مت خرچ کرو کہ تمہارے پسینے خون کی کمائی اور وہاں جا کے مٹی میں لگ گئی، گارے میں لگ گئی، سیاست میں لگ گئی، مقدموں میں لگ گئی، شادیوں پہ لگ گئی. یہ ایک خوبصورت زندگی ہے، اللہ تعالیٰ اسے مجھے بھی آپ کو بھی زندہ کرنے کی توفیق دے، تو ایک بہار آ جائے، بہار آ جائے. اس کے لیے تبلیغ میں نکلنے کو کہتے ہیں، جب ایک چار مہینے کے لیے نکلو، 40 دن کے لیے نکلو، جب تمہاری ترتیب بن جائے تو کچھ وقت لگا کے اسے سیکھو اور اپنے مقام پر نماز کا اہتمام کرو، دیانت داری سچائی کا اہتمام کرو، لوگوں کے لیے سچائی کا نشان بن جاؤ. ایک ابن خراش رحمت اللہ علیہ گزرے حجاج کے زمانے میں، ان کا سچ مشہور تھا. ان کے دو بیٹے حجاج کے خلاف جنگ میں لڑے، پھر وہ بھاگ گئے، پھر چھپتے چھپاتے گھر پہنچ گئے. حجاج کو پتا چل گیا تو وہ چاہتا تو پکڑوا کے قتل کروا دیتا، پر کہنے لگا آج میں ابن و خراش کے سچ کا امتحان لوں گا. تو اس نے ان کو بلایا، کہنے لگا ابن و خراش وہ تیرے دو بیٹے ہمارے خلاف لڑے تھے، بھاگ بھوگ گئے تھے، کوئی ان کی خیر خبر ہے، کدھر ہے؟ پتا تو اس کو تھا کہاں. تو ابن و خراش مسکرائے، کہنے لگے حجاج زندگی موت تو میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے، گھر آئے ہوئے ہیں، پکڑوا دو. تو حجاج نے کہا تیرے سچ پہ تیرے بیٹے تجھے ہدیہ کرتا ہوں، اگر تو جھوٹ بولتا تیرے سمیت تیرے بیٹوں کو بھی گردن اڑا دیتا. مسلمان سچا ہوتا ہے، سچا ہوتا ہے. لیکن بڑے دکھ درد کی بات ہے کہ آج ہم ہی جھوٹ بولتے ہیں، ہم ہی جھوٹ بولتے ہیں. مت بولو، صحیح پیپر بناؤ، نہیں بنتے پاکستان واپس جاؤ، ہندوستان واپس جاؤ، بنگلہ دیش واپس جاؤ. یہ زیادتی مت کرو، حلال کماؤ، جھوٹ سے بچو. کمائی ہے حکومت کا حق دو، یہاں والوں کو دھوکہ مت دو، آپس میں لڑو مت، ایک امت بن کے رہو. اس کو کرو گے تو اللہ تمہیں یہاں بھی سکھی رکھے گا، آگے بھی سکھی رکھے گا. نیت کرتے ہو تو جو بھائی ابھی تمہارا اجتماع ہو رہا ہے سویہ کے قریب اجتماع ہو رہا ہے، اس اجتماع سے یا اس کے بعد جو بھائی چار مہینے چلنے کا ارادہ کرے ذرا کھڑے ہو کے دیدار کر رہا پر نیت کر رہا ہے تو پیسے کھڑے ہو کر نیت نیت اور نیت کر لو. نیت میں کوئی یورو لگے گا؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ.